الرحیم. آج میں ضلع جہلم کے جزیرہ نما گاؤں کانیا والا کے دریائے جہلم کے کنارے پہ کھڑا ہوں، جہاں دریائی کٹاؤ اس وقت جو ہے اس نے اس گاؤں کی تقریباً، یہ اگر میرے دائیں طرف کریں تو جو آوازیں آ رہی ہیں یہ وہ دریائی کٹاؤ کی وجہ سے جو زمین دریا کے اندر گر رہی ہے اس کی آوازیں ہیں. تو اس گاؤں کا اس ماہ کے اندر دریائے جہلم نے تقریباً 40 سے 50 ایکڑ رقبہ جو ہے صرف اس ماہ کے اندر اس کٹاؤ کی وجہ سے، جہاں پہ لہلاتی فصلیں ہو رہی تھیں وہ اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کیمرہ مین ادھر آئے تو یہ واضح نظر آ رہے ہیں کٹاؤ. یہ دراصل وہ دریائی کٹاؤ ہے جس نے اس جزیرہ نما گاؤں کے رہنے والوں کی زندگیوں کو اجیرن بنا رکھا ہے. ان کی کروڑوں کی پراپرٹیز جو ہیں وہ دریا برد ہو چکی ہیں. اگر کیمرہ مین سامنے لے جائے تو وہ جو پول نظر آ رہا ہے دراصل وہ پیٹر انجن کا جو بورنگ کا پائپ ہے وہ ہے، اور اس سے آگے تک جو رقبہ تھا جو اس سال کے اس کٹاؤ کی وجہ سے دریا برد ہو چکا ہے اور لوگ نفسیاتی مریض بن چکے ہیں. لوگوں کی رائے یہ ہے کہ ہم نے ان زمینوں کو آباد کرنے کے لیے لاکھوں روپیہ جو ہے وہ خرچ کر کے ان کی لیولنگ کی، یہاں پہ پیٹر لگائے پانی اریگیشن کے لیے، لیکن آخر کیا ہوا کہ جب دریائی کٹاؤ نے ہماری زمینوں کو اپنے اندر لے لیا تو ہم بے یارو مددگار ہو کے دیکھتے رہ گئے. اس وقت اس موضع کے جو مالک ہیں وہ میرے ساتھ کھڑے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ ایک ایک کر کے ان کی راہ جو ہیں وہ آپ تک پہنچائیں. اور یہ لوگ جو ہیں ان کا ایک ہی موقف ہے کہ چودھری فواد حسین جو ہمارے حلقے کے نمائندے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی زبان میں اثر رکھی ہوئی ہے، وہ اس کٹاؤ سے بچانے کے لیے یہاں کوئی بند بنوانے کے لیے کوئی گورنمنٹ لیول پہ رول ادا کریں، یا سی ایم پنجاب جو عثمان بزدار صاحب ہیں وہ اپنے اسپیشل فنڈنگ کے ذریعے ہمیں اس جو زمین آفت ہے اس نجات دلائیں. یہ میرے ساتھ بزرگ ہیں. بزرگو میں پنجابی تہاڈے نال گل کرساں. جی تسی یہ جڑا کٹاؤ ہے سال شروع ہوئے ہوئے دریا دا، جی ادھے بارے چ کی آکھنا چاہندے ہو؟ کی آکھ سکنے جی، ایتھوں لاکھ او اگے جاندے نا کافی عرصہ اگے جا کے، او تے آئی ساڈی ساری زمین ہے، ساڈے وی ڈیرے ہے، سارے زمین ساڈی ہے. اس تو اگے جی، اس تو اگے اے پیٹر ہے، اس تو اگے پیٹر ہے، دو تین لگے ساڈے. اے ساری جڑی ہے ایک سال وچ جڑی ہے او ساری چلی گئی ہے اس سال دے اندر اندر. اس سال دے اندر اندر تے ساڈا کوئی والی وارث نہیں بندا. اسی یہ گزارش کرنے ہاں وزیر اعلی اگے یا وفاد چوہدری صاحب اگے، روک لگتی ہے نا، روک پتے نا، انجینئروں نے کل سارے ہیں، سارا پتا ہے، گورنمنٹ سارا پتا ہے، نکے لگتے ناکے دو تین لگ جانتے دریا ہٹ جاتا ہے، ایک سائڈ ہو جاتا ہے. ساری یہ زمین جہاں باجیا سن، ہوں یہاں زمین کی وجہ تو جا سی کس پاس جگہ نہ رہے ہیں، نہ امیر چ رہے ہیں، نہ غریباں چ رہے ہیں، درمیان سے لٹکے ہیں. تھی جناب راسب صاحب تسی دے بارے وچ کی دسنا چاہندے ہو؟ چوری صاحب میں کافی عرصے تو تقریباً گل پشاک پنجابی وچ کرو، موقف اپنا واضح سمجھو. بارے وچ تو رہے ہیں تواڈے نال وی گل کیتی ہے، چوہدری فیصل صاحب نال وی کیتی ہے، تے مہربانی کرو اے تقریباً ویکھ دیو بھائی تواڈے کھڑیاں کتنی ڈگ گئی ہے. میرا خیال ہے 5 منٹ نہیں ہوئے تے 5-7 مرلے ڈگ گئی ہیں، یہ تو تسی گواہ ہو. باقی اے سارے ڈیرے جڑے ہن 10-10 کلے دا مالک تے بندہ جڑا اس ٹائم جڑا وہ نا احساس پروگرام لے سکدا ہے. یہ ساتھ ہی آوازیں جو آ رہی ہیں یہ دریائی کٹاؤ ہے جس نے ابھی بھی اب زمین کو اپنی لپیٹ میں لینا شروع کر رکھا ہے. تو ذرا کیمرہ ادھر لے جانے ہیں، تے باقی اسی نہ احساس پروگرام جو گیا تے نہ ہی کوئی یہ سن فائدہ دیندی ہے. جی تسی گل کردے چلو ٹھیک ہے. جی اگر ادھے گورنمنٹ کو مدد منگتے ہیں تو وہ کہتے ہیں تھوڑی اتنی زمین ہے، پٹواری کہتے ہیں اتنا رقبہ ہے تھوڑا، تو تسی اس دے حقدار نہیں. صحیح ہے، تو ادھے سن فائدہ کو نہیں دینی، نقصان دیتی جاتی ہے. مہربانی کر کے میرا خیال ہے کہ اور سال لگی رہتا ہے ساڈے پنڈ نو 500-400 گھر ہے، یہ بھی اس ڈاہ چڑھنا، بڑی بڑی محنت کی ہے، لوکاں بڑا خرچہ کیتے ہیں. یہ چودھری فوار صاحب اگے ساری اپیل ہے کہ مہربانی کر کے یہ کوئی روک تھام واسطے بن وغیرہ یا کوئی بھی کام کرا نا. جیسا کہ آپ سن رہے تھے کہ یہ گاؤں کے جو لوگ ہیں یہ کہتے ہیں کہ ہماری دو بندوں کے آگے اپیل ہے، ایک چودھری فواد حسین صاحب. یہ بھی جو آوازیں آ رہی ہیں یہ دراصل وہی کٹاؤ ہے. تو یہ تھوڑا اپنا بھی بچاؤ کرنا، ان کا موقف یہ ہے شاہ جی، تھوڑا بچاؤ ہے، تھلے خالی ہے شاہ جی، شاہ جی خالی ہے. تو یہ جو کٹاؤ کی صورتحال ہے یہ انتہائی خطرناک ہوتی جا رہی ہے.
لوگوں کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ کسی طرح ہریانہ پنجاب تک ہماری بات پہنچائی جائے تاکہ وہ اس کٹاؤ سے جو انتہائی شدت کے ساتھ ان کی زمینوں کو اپنی لپیٹ میں لے کے لیے جا رہا ہے اس سے یہ بچ سکیں. بہت شکریہ, بہت مہربانی. اچھا جی, بس ٹھیک ہے, میں مان لیا ہے, کوئی نہیں. آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ کتنا خوفناک منظر تھا جب زمین جو ہے وہ دھڑا دھڑ دریائی کٹاؤ کی وجہ سے دریا کا حصہ بنتی جا رہی تھی, اور وہ جو مالک جن کی یہ زمینیں ہیں وہ بے یار و مددگار وہاں پہ کھڑے آہیں بھر کے اس منظر کو دیکھ رہے تھے. تو ارباب اختیار کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے. اور جو اس سے بھی اگلی انتہائی خطرناک بات ہے وہ یہ ہے کہ جہاں یہ کٹاؤ جاری ہے محض 6 سے 7 ایکڑ کے فاصلے پر یہ کانیا والا گاؤں ہے, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ کٹاؤ جو ہے اس آبادی کو اپنی لپیٹ میں لے لے اور 2000 کے قریب جو انہیبیٹنٹ ہیں کانیا والے گاؤں کے, ان کی زندگیاں جو ہیں وہ رسک پر ہیں. تو گورنمنٹ اگر حفاظتی بند جو ہے اس کی کوئی یا کوئی اور ایسے میئرز لے جس سے یہ کٹاؤ جو ہے یہ رک جائے یا کسی حد تک کم ہو جائے, اور یہ جو موضع ہے اس کی جو انتہائی قیمتی زمینیں ہیں جو زرعی اجناس پیدا کر کے ہمارے ملک کی معیشت کو مضبوط کرنے میں اپنا رول پلے کرتی ہیں, وہ زمینیں بچ جائیں. تو آج کے لیے یہی, اور میرا ناظرین کو میسج یہ ہے کہ میں نے چودھری اقبال کھوتی کے نام سے جو یوٹیوب چینل بنایا ہے آپ سب اب آپ اس کو سبسکرائب کریں, میرے ساتھ مسلسل رابطے کا ذریعہ بنیں, اور اس طرح کے کوئی جو سوشل ایشوز ہیں وہ سننے کے لیے آپ جب میرا چینل سبسکرائب کریں گے تو انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. بہت شکریہ, بہت مہربانی. پاکستان زندہ باد.